توہین مذہب کے جھوٹے الزام پر پاکستان میں برسوں کی قید کاٹنے والی آسیہ بی بی کے والد کا کہنا ہے کہ پاکستان میں اقلیتیں مشکل میں ہیں۔ یہاں اگر کسی کوے کے ساتھ زیادتی ہو جائے تو باقی سارے کوے جمع ہو کر شور مچا سکتے ہیں، لیکن اقلیتوں کو یہ حق بھی حاصل نہیں ہے۔ یاد رہے کہ آسیہ بی بی سپریم کورٹ سے بری ہونے کے بعد اب بیرون ملک قیام پذیر ہے، تاہم اس کے خاندان کے افراد خصوصاً آسیہ کے والد شدت سے اپنی بیٹی کو یاد کرتے ہیں، جس سے ان کی آخری ملاقات 10 سال پہلے ہوئی تھی۔ یاد رہے کہ سپریم کورٹ سے رہائی کے بعد آسیہ بی بی کے پاس اتنا بھی وقت نہیں تھا کہ وہ اپنے خاندان کے افراد سے مل سکے۔ حکام نے آسیہ کی جان کو درپیش سنگین خطرات کے پیش نظر اسے فوری طور پر پاکستان سے باہر نکال دیا تھا۔ آسیہ بی بی کو توہین مذہب کے الزام پر سن 2010 میں سزائے موت سنائی گئی تھی، لیکن گزشتہ برس سپریم کورٹ نے یہ کہتے ہوئے انہیں رہا کرنے کا حکم دیا کہ اس پر توہین مذہب کا جھوٹا الزام لگایا گیا تھا۔ آسیہ بی بی کے والد نے آخری بار تقریباً ایک دہائی قبل اپنی بیٹی سے ان کی گرفتاری کے فوراً بعد ملاقات کی تھی۔ اس سال کے شروع میں آسیہ بی بی اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ ملک سے باہر منتقل ہو گئی تھی۔ ان کے والد جو غربت کی زندگی گزار رہے ہیں اسے یاد کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ شاید وہ اپنی بیٹی سے دوبارہ نہیں مل پائیں گے۔ انہوں نے آسیہ بی بی کی رہائی کے بعد ایک بار ایک رشتہ دار کے فون سے اپنی بیٹی سے ویڈیو کال پر بات کی۔ آسیہ کے والد کے مطابق ان کی بیٹی نے ان کو اپنا چہرہ دکھایا اور ہاتھ جوڑ کر کہا، ابا جی مجھے معاف کر دیں، میں آپ کو اکیلا چھوڑ آئی۔ میں نے رونا شروع کر دیا اور کہا، جاؤ میری بیٹی، تم خدا کے سپرد ہو۔ آسیہ بی بی کا کیس پاکستان کے توہین مذہب کے قانون میں اس وقت تنازع کی علامت بن گیا جب گورنر پنجاب سلمان تاثیر کو ان کے ساتھ ہونے والی زیادتی اور جھوٹے الزام کی مذمت کرنے پر قتل کر دیا گیا۔ گزشتہ برس سپریم کورٹ نے ان کی سزا کو یہ کہتے ہوئے مسترد کر دیا کہ آسیہ بی بی پر توہین مذہب کا جھوٹا الزام لگایا گیا اور بڑے پیمانے پر احتجاج کے باوجود انہیں رہا کر دیا گیا۔ آسیہ بی بی کے والد کا بات کرنے کا انداز شاعرانہ ہے۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ انہیں یاد کرتے ہیں تو وہ بولے، ہاں بالکل ہم انہیں یاد کرتے ہیں، ہم روز انہیں یاد کرتے ہیں۔ بجلی کی تار پر بیٹھے ان پرندوں کو دیکھیں، اگر ایک کوے کے ساتھ بھی زیادتی ہو جائے یا وہ مارا جائے تو باقی سب کوے جمع ہو جاتے ہیں اور کائیں کائیں کا شور مچا کر احتجاج کرتے ہیں، لیکن آج کے پاکستان میں ہم تو یہ بھی نہیں کر سکتے۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے، آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔